السلام علیکم دوستو، جیسا کہ آپ جانتے ہیں پاکستان کی سب سے بڑی لیگ PSL 5 کا آغاز ہو چکا ہے۔ کچھ رپورٹ کے مطابق 150 غیر ملکی کھلاڑیوں نے اس میں شمولیت کے لیے حامی بھری ہے۔ دنیا کے کچھ خطرناک کھلاڑی بھی اس میں شامل ہونے کے لیے آ رہے ہیں۔ اب بات کر لیتے ہیں کیپٹنز کی۔ پاکستان کی سب سے مہنگی ٹیم کراچی کنگز کے کپتان اسی طرح برقرار ہے۔ پشاور زلمی نے بھی اپنا کپتان برقرار رکھا ہوا ہے۔ کراچی کنگز کا کپتان عماد وسیم، پشاور زلمی کا کپتان ڈیرن سمی ہے۔ لاہور قلندر نے اپنا کپتان اس مرتبہ محمد حفیظ کو رکھا ہے۔ ملتان سلطان کا کپتان سٹیون سمتھ ہے۔ سب سے آخری ٹیم اسلام آباد یونائیٹڈ کا کپتان محمد سمیع ہے۔